مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی اس تعلیمی نشست میں میں ڈاکٹر عارف احمد آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج کی تعلیمی نشست میں ہم انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر کا مطالعہ کریں گے, جس میں کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ جتنے بھی اینیملس ہیں یا ٹیکزا ہیں اس کو ہم کس طرح سے نام دیتے ہیں یا اس کے کیا رولز ہیں. اس سے قبل کہ ہم یہ دیکھیں انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر کیا ہے, اس سے متعلق تین اہم چیزیں ہیں جن کا ہم مطالعہ کریں گے. پہلی ہے انٹرنیشنل کانگریس آف زولوجی, دوسری انٹرنیشنل کمیشن آن زولوجیکل نومنکلیچر, اینڈ تیسرا انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر. پہلے انٹرنیشنل کانگریس آف زولوجیکل نومنکلیچر, یہ ایک لیجسلیٹو باڈی ہے جس کے دنیا کے تمام زولوجسٹ مل کے ووٹنگ کے ذریعے اس کو کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں, اور پھر یہ کانگریس جو ہے اپنے ممبران کے ذریعے انٹرنیشنل کمیشن آن زولوجیکل نومنکلیچر کا انتخاب کرتی ہے. انٹرنیشنل کمیشن آن زولوجیکل نومنکلیچر ایک جوڈیشل باڈی ہے جو کہ انٹرنیشنل کانگریس کے ذریعے الیکٹ کی جاتی ہے, اور اس کا مقصد ہے کہ جتنے بھی جو کوڈس یا نام اینیملس کو دیے گئے ہیں یا ٹیکزا کو دیے گئے ہیں اس کو انٹرپریٹ کرنا یا اس کو امپلیمنٹ کرنا. اس کے علاوہ جو تیسرا ہے انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر, یہ ایک سسٹم آف رولس اینڈ ریگولیشن ہے جس کے ذریعے جتنے بھی اینیملس ہیں ان کو نام دیا جاتا ہے یا ان کے ٹیکزا کا نام دیا جاتا ہے. انٹرنیشنل زولوجیکل نومنکلیچر کو سائنٹیفک نام دینے کا کام سسٹم ہے جو کہ اینیملس اور ان کے ٹیکزا کو نام دیتا ہے, چاہے وہ زندہ ہوں یا ایکسٹنٹ ہو چکے ہیں. اس کوڈ کو 6 نومبر 1961 میں 15ویں انٹرنیشنل کانگریس آف زولوجی میں ایڈاپٹ کیا گیا تھا. موجودہ کوڈ اس سے پہلے یورپ اور یو ایس میں بھی استعمال کیا جاتا تھا, لیکن اس کو مختلف نام سے اور مختلف جگہوں پہ استعمال کیا جاتا تھا, جیسے کہ اسٹرکٹ لینڈ کوڈ 1842 میں برنل میں تھا, ڈبلیو ایچ ڈیل کوڈ 1870 میں یو ایس میں استعمال کیا جاتا تھا, اور ڈوینل کوڈ 1881 میں فرانس میں استعمال کیا جاتا تھا. لیکن یہ کوڈ تبھی مختلف تھے اور ان کے جو رولز تھے وہ بھی مختلف تھے, جس کی وجہ سے ایک بہت بڑی پریشانی یہ ہوتی تھی کہ ایک ہی اینیمل کو مختلف نام سے جانا جاتا تھا مختلف ملکوں میں. اسی پریشانی کو دور کرنے کے لیے تمام زولوجسٹ نے مل کر ایک کوڈ بنایا جس کو کہ انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر کہتے ہیں. نومنکلیچر کی تین اہم خصوصیات ہیں, پہلی اس کی یونیکنیس, دوسرا یونیورسلٹی, اور تیسرا اسٹیبلٹی. نومنکلیچر کے زیادہ تر جو نام دیے گئے ہیں وہ اپنے آپ میں ایک یونیک نام ہوتے ہیں, یعنی کہ یہ نام اگر کسی ایک اینیمل کو دیا گیا ہے تو یہ نام نہ تو آپ کو کسی اینیمل میں ملے گا, نہ پلانٹس میں ملے گا, اور نہ کسی دوسرے ہی جاندار میں یہ نام ملے گا. اس طرح سے یہ ایک نام یونیک ہوتا ہے. یہ یونیکنیس بائنومیل نومنکلیچر منتخب کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے جو کہ 1758 میں لینیس نے دیا تھا. بائنومیل نومنکلیچر مطابق ہر اسپیسیز کا نام دو الفاظ کا ہوتا ہے, جس میں پہلا جنرک نیم ہوتا ہے اور دوسرا اسپیسیفک نیم ہوتا ہے. یہی بائنومیل نومنکلیچر چاہے وہ پلانٹس کی اسپیسیز ہو یا اینیمل کی اسپیسیز ہو اس کو فالو کرتا ہے, اور اس کو فالو کرنے کے لیے اس کے مختلف رولز ہیں جس کو کہ ہم انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر میں ان کا ہم مطالعہ کریں گے. کسی بھی اینیمل یا ٹیکزا کا نام پوری دنیا میں ایک ہی ہوتا ہے اور اس کو سبھی مانتے ہیں. دنیا میں ہزاروں لینگویجز ہیں اور ایک ہی اینیمل کو مختلف نام سے جانا جاتا ہے. اسی وجہ سے دنیا کے تمام زولوجسٹ نے مل کر یہ قرارداد منظور کی جس کے مطابق سائنٹیفکلی تمام اینیملس کے نام ایک ہی لینگویج میں ہوں گے, جو کہ لینگویج لیٹن لینگویج ہے. لیٹن زبان اب دنیا میں کہیں نہیں بولی جاتی. پہلے لیٹن امریکہ میں یہ زبان بولی جاتی تھی, اب یہ زبان کہیں نہیں بولی جاتی. نام دینے کے لیے یہ ضروری نہیں کہ لیٹن لینگویج آتی ہو, کسی بھی الفاظ کو چاہے وہ کسی بھی لینگویج کا ہو اس کو لیٹن لینگویج میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے اس الفاظ کے بعد یو ایس یا اے یا اینسس ای این ایس آئی ایس لگا دینے سے یا اور اسی قسم کے دوسرے چھوٹے الفاظ لگا دینے سے وہ لیٹن لینگویج میں تبدیل ہو جاتی ہے. زولوجیکل نام کی کوئی بھی اہمیت نہیں ہوگی
اگر وہ بار بار بدلتے یا تبدیل ہوتے رہیں. اسی لیے انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر کے زیادہ تر دیے گئے نام بدلتے نہیں ہیں. اسی وجہ سے کوئی بھی اینیمل نام دینے کے پہلے ٹیکزونومس کوڈ کے تمام قانون کو ماننا پڑتا ہے. انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر کے تین اہم حصے ہیں. اس کا پہلا حصہ ہے دا کوڈ پراپر، دوسرا حصہ ہے دا اپینڈیسز، اور تیسرا حصہ ہے دا آفیشیل گلوزری. کوڈ پراپر میں اس زولوجیکل نومنکلیچر کے تمام قوانین ہیں، جس میں کہ اس میں 90 آرٹیکلس ہیں. اس کے بعد اس میں دوسرا حصہ اپینڈیسز کا ہے. اس حصے میں تین اپینڈیسز ہیں جو کہ زولوجیکل کمیشن یا اسٹیٹس یا ان کی تقرری کو بیان کرتے ہیں. تیسرا حصہ اس کا آفیشیل گلوزری کا حصہ ہے. زولوجیکل کوڈ میں استعمال ہونے والے تمام ٹرمز اس کو بیان کرتے ہیں. اس زولوجیکل نومنکلیچر میں تقریباً 90 رولز ہیں، جن کو کہ ہم آرٹیکلز کہتے ہیں. ان 90 آرٹیکلز میں سے ہم کچھ کا مطالعہ کریں گے. اس میں پہلا آرٹیکل جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ اور سب سے اہم ہے. اس میں اینیملس یا پلانٹس کے نام مختلف ہونے چاہیے. جنرک نیم یقیناً ایک ہو سکتا ہے، لیکن کوشش یہی کی جاتی ہے کہ جو نام کسی ایک اینیمل کو دیا جا رہا ہے وہ کسی اور پلانٹ کو نہیں دیا جائے. مثال کے طور پر ہندوستان میں پایا جانے والا بینین ٹری، اس کا نام فکس ہے. اسی طرح ایک فک شیل ہے جو ایک گیسٹروپوڈ ہے، اس کا بھی جنرک نیم فکس ہے. لیکن یہاں پہ دونوں کے جنرک نیم فکس ایک ہی ہیں، لیکن اگر ہم اس کا سائنٹیفک نام دیکھیں تو بینین ٹری کا نام فکس بنگالنسس اور گیسٹروپوڈ شیل کا نام فکس فکس ہے. تو سائنٹیفکلی دو نام ہونے کی وجہ سے یہاں پہ دونوں ہی مختلف ہو گئے، حالانکہ ان کا جینس ایک ہی یا کامن تھا. اس کوڈ کا دوسرا اہم رول ہے کہ جو بھی نام دیے جاتے ہیں وہ بائنومیل ہوتے ہیں. بائنومیل کا مطلب ہے کہ کوئی بھی نام دو نام پر مبنی ہوتا ہے. مثال کے طور پر رانا ٹگرینا، یہاں پہ رانا ایک ورڈ ہے اور ٹگرینا دوسرا ورڈ ہے. پہلا ورڈ جنرک نیم کہلاتا ہے اور دوسرا اسپیسیفک نیم کہلاتا ہے. یہ سسٹم بائنومیل نومنکلیچر سسٹم کہلاتا ہے. اس کے علاوہ ہم کچھ اسپیسیز ہیں جن کا ہم سب اسپیسیز بھی یوز کرتے ہیں. جب ہم سب اسپیسیز کا نام یوز کرتے ہیں تو وہ ٹرائنومیل نومنکلیچر کہلاتا ہے. جیسے کہ انڈین لائن، پینتھرا لیو پرسیکا، یہاں پہ تین نام ہیں، پینتھرا لیو اینڈ پرسیکا. تو اس ٹائپ کا سسٹم ٹرائنومیل نومنکلیچر کہلاتا ہے، اور یہ بھی ایکسیپٹیڈ ہے ان انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر. تیسرا اس کا اہم رول جو ہے کہ اس میں بائنومیل نومنکلیچر میں دو پارٹس ہیں، پہلا جینرک پارٹ کہلاتا ہے اور دوسرا اسپیسیفک پارٹ کہلاتا ہے. جینرک پارٹ کی اہم خصوصیات یہ ہیں کہ یہ ایک سنگل ورڈ کا ہوتا ہے، جس کا کہ پہلا الفابیٹ کیپیٹل ہوتا ہے، اور یہ جینرک نیم ایک ناؤن ہوتا ہے اور سنگولر ہوتا ہے. یہ یا تو لیٹن ورڈ ہوتا ہے، یا لیٹنائز کیا جاتا ہے اس کو، یا گریک لیٹن ورڈ میں ہوتا ہے. جینرک کا مطلب ہوتا ہے ریس، جس سے کہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ اینیمل یا یہ ٹیکزا کس ریس سے یا کس ذات سے تعلق رکھتا ہے. بائنومیل نومنکلیچر کا دوسرا حصہ اسپیسیز یا اسپیسیفک ورڈ کہلاتا ہے، جس کی اہم خصوصیات ہے کہ وہ ایک سنگل ورڈ بھی ہو سکتا ہے اور ایک گروپ آف ورڈ بھی ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ تر یہ ایک سنگل ورڈ پر مبنی ہوتا ہے. اس کا پہلا لیٹر اسمال لیٹر ہوتا ہے اور یہ ایگزیکٹو فارم ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ جنرک نیم میں وہ ناؤن فارم تھی، لیکن یہاں پہ یہ جو اسپیسیفک ورڈ ہے وہ ایگزیکٹو فارم ہوتا ہے. سنگولر فارم جو ہے وہ ایگری کرتی ہے جینڈر سے ود دا جینرک نیم. مثال کے طور پر اگر کامن منگوز ہرپیسٹس ایڈورڈائی ہے، یہ اس میں دو نام ہیں، ہرپیسٹس اور ایڈورڈائی. ہرپیسٹس ایک مسکولائن نیم ہے جس کو اینڈ میں آخر میں آئی سے ڈینوٹ کرتے ہیں، جبکہ اس کے جینرک نیم میں یا تو ہم اس کو آئی یا یو ایس یا ای ایس سے اس کو مبنی کرتے ہیں. اگر یہی جینڈر ہمیں فیمینائن جینڈر لینا ہے تو اس کے جینس میں ہم اے یا ای لگائیں گے آخر میں، اور اگر اس کے اسپیسیز کے نام میں بھی ہم اے اور ای لگائیں گے. جیسے کہ گولڈن کیٹ فش، سیپیا اسکولینٹا، یہاں پہ فش کیونکہ ایک فیمینائن جینڈر ہے، جیسے کہ ہم کہتے ہیں فش رکھی ہے یا فش ہے، تو جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ایک فیمینائن جینڈر ہے.
تو اس فیمینائن جینڈر کو ظاہر کرنے کے لیے ہم نے نام میں کہ آخر میں دونوں میں اسپیسیز میں اے اور اے لگایا ہے، جیسے کہ سیپیا، سیپیا کے آخر میں اے لگا ہوا ہے، اسی طرح ایسکولینٹا، ایسکولینٹا میں بھی آخر میں اے آتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے جینڈر ہوتے ہیں جس کو ہم نیوٹرل جینڈر کہتے ہیں، جس سے ہمیں یہ نہیں معلوم ہوتا کہ یہ فیمینائن جینڈر ہے یا مسکولائن جینڈر ہے۔ ایسے نام کے آخر میں یا تو یو ایم لگاتے ہیں یا یو ایس لگاتے ہیں، جیسا کہ ٹسک شیل ایک گیسٹروپوڈ ہے جس کا نام ڈینٹولم ایلیفینٹم ہے، جہاں پہ بھی ہم نے دیکھا کہ ڈینٹولم میں آخر میں یو ایم لگا ہوا ہے، اسی طرح ایلیفینٹم میں آخر میں یو ایم لگا ہے۔ تو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو بھی نام ہے اس سے ہمیں بہت ساری انفارمیشن ملتی ہیں، کہ جیسے کہ وہ مسکولائن جینڈر ہے یا فیمینائن جینڈر ہے یا کہ نیوٹرل جینڈر ہے۔ اب ہم اس کے دوسرے قوانین کو دیکھیں گے کہ اس کا اہم قوانین ہے کہ یہ جو بھی نام ہم بائنومیل نومنکلیچر میں کسی بھی اینیمل یا کسی بھی ٹیکزا کا نام دیتے ہیں وہ ہمیشہ لیٹن ہونا چاہیے یا اس کو لیٹنائز کیا جاتا ہے۔ اگر ہم یہ نام پرنٹڈ فارم میں لکھ رہے ہیں تو اس کو ہم اٹیلائسائز کرتے ہیں، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا تھوڑا سا ترچھا کر کے اس کو لکھتے ہیں، اور اگر ہم اس کو اپنے ہاتھ سے لکھ رہے ہیں تو دونوں کو انڈر لائن کرتے ہیں علیحدہ علیحدہ۔ جینرک نیم کو علیحدہ انڈر لائن کریں گے اور اسپیسیفک نیم کو علیحدہ انڈر لائن کریں گے۔ اس کا ایک اور اہم قانون یہ ہے، اگر کسی نام میں سب جینس ٹیکزون استعمال کیا جاتا ہو تو اس کو اس جینس اور اسپیسیز کے درمیان بریکٹ میں رکھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر فینشل جو ایک بائی وال مولسک ہے، اس کا جینس کا نام آرٹیما ہے، سب جینس سروٹینا ہے اور اسپیسیز پیکٹینیٹا ہے۔ یہ ایک ایسا جینس ہے جس میں سب جینس بھی ہے اور سب اسپیسیز بھی ہے۔ تو اس کا مکمل نام اگر ہمیں لکھنا ہوگا تو ہم اس طرح سے لکھیں گے، آرٹینا ود ان بریکٹ سروٹینا اسپیسیز پیکٹینیٹا اور سب اسپیسیز پیکٹینیٹا۔ اس کا ایک اور اہم قانون ہے کہ جو اسپیسیز کمپاؤنڈ اسپیسیز ہیں، یعنی ایسی اسپیسیز جس کے نام ہم صرف دو نام پہ نہ رکھ کے بلکہ اس میں تین نام ہوتے ہیں جو ایک ہائفن کے ذریعے جڑا ہوا ہوتا ہے، ایسے کیس میں جینس کو تو ہم صرف ایک ہی ورڈ سے ظاہر کرتے ہیں اور اس کا جو اسپیسیفک نیم ہے، اسپیسیز نیم ہے، دو نام کے بیچ میں ہم اس میں ہائفن کا یوز کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر سول ایک فلیٹ فش ہے جس کا ایسپیراگوڈا جینس ہے اور اس کا اسپیسیز نیم سائنس عربیکا ہے۔ یہاں پہ سائنس کا الگ مطلب ہے اور عربیکا الگ مطلب ہے، ان دونوں الفاظ کے بیچ میں ہم اس کو ہائفن کے ذریعے جوڑتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم اس میں کوئی اور پنکچویشن مارک نہیں یوز کرتے، ہم اس میں صرف کومے کا استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی تب جب ہم اس کے ساتھ اس کے پبلیکیشن یا اس کے آتھر کو ظاہر کریں، جیسا کہ آکٹوپس، آکٹوپس کا کامن نیم آکٹوپس ہے اور اس کا سائنٹیفک نیم آکٹوپس ولگیرس ہے، جس کو کہ سائنٹسٹ کوویر نے 1797 میں بیان کیا تھا۔ اگر ہمیں اس کا سائنٹیفک نیم لکھنا ہوگا تو ہم اس کو آکٹوپس ولگیرس کیوویر کوما 1797 لکھیں گے۔ یہاں پہ دیکھنے والی چیز ہے کہ یہاں پہ ہم نہ تو کسی بریکٹ کا استعمال کریں گے اور نہ کسی اور پنکچویشن مارک کا یوز کریں گے۔ اس کے علاوہ سائنٹیفک نیم میں کوئی بھی اور پنکچویشن کے استعمال کی اجازت نہیں ہوتی۔ اس قوانین کا ایک اور اہم رول ہے کہ اگر کسی جینس کے نام کسی ایک آتھر نے دیا ہے اور بعد میں وہ جینس دو یا دو سے زیادہ اسپیسیز میں اس کو اسپلٹ کر دیا گیا ہے یا دو جینس بنا دیے گئے ہیں، تو اس کیس میں ہم آتھرز کا نام بریکٹ میں دیتے ہیں، جیسے کہ ٹائیگر، جتنے بھی پہلے ٹائیگر یا کیٹ فیملی کے ممبر تھے ان کو فیلس جینس کے اندر رکھا گیا تھا، جس کو لینیس نے 1758 میں یہ نام دیا تھا، لیکن بعد میں یہ فیلس جینس کو دو جینس میں تقسیم کیا گیا، پہلا جینس پینتھرا تھا اور دوسرا فیلس تھا۔ پینتھرا میں تمام بڑی کیٹس جیسے ٹائیگر، لائن، لیپرڈ وغیرہ آتے ہیں، اور فیلس میں اسمال کیٹس جیسے جنگل کیٹس، فشنگ کیٹ یا گولڈن کیٹ آتے ہیں۔ فیلس لائن اگر لکھتے ہیں تو فیلس لیو لینیس لکھتے ہیں، فیلس لیو کوما 1758، اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ یہ نام لینیس نے دیا تھا فیلس، کیونکہ پینتھرا بعد میں یہ نام اس کو سجیسٹ کیا گیا، اس لیے اس میں ہم لینیس کا تو نام لکھیں گے لیکن لینیس کے نام کو ہم ود ان بریکٹ میں لکھیں گے۔ تو اگر ہمیں پینتھرا لیو لکھنا ہے تو اس کو ہم پینتھرا لیو ود ان بریکٹ لینیس کوما 1758 لکھیں گے۔
زولوجیکل نومن کلیچر کی ایک جو سب سے اہم یا خصوصی بات یہ ہے کہ اس میں نام دینے کی ایک تاریخ کو مقرر کیا گیا ہے کہ اس کے بعد کے نام کو ہی قبول کیا جائے گا، اس سے پہلے جتنے بھی نام دیے گئے ہیں ان کو نہیں مانا جائے گا۔ یہ تاریخ کا متعین کرنے کے لیے اس بات کا خیال رکھا گیا کہ یہ کون سی تاریخ طے کی جائے۔ اس کے لیے قرارداد پاس کی گئی جس کے مطابق لینیس کی بک جو سسٹما نیچریا ہے، جو کہ 1 جنوری 1758 میں پبلش ہوئی تھی، مانا گیا کہ اس ڈیٹ سے پہلے جتنے بھی نام تھے ان کو نہیں مانا جائے گا اور اس ڈیٹ کے بعد جتنے بھی نام ہیں ان کو سائنٹیفکلی ایکسیپٹ کیا جائے گا۔ حالانکہ کچھ مکڑیوں کے نام جو 1757 میں کلارک نے دیے تھے ان کو ابھی بھی ایکسیپٹ کیا جاتا ہے۔ زولوجیکل نومنکلیچر میں اگر نام کسی پرسن کے بیس پہ ہے یا کسی جگہ کے بیس پہ کوئی نام دیا جاتا ہے تو اس کا بھی ایک اسپیسیفک یا خاص رول ہے۔ اس کے لیے پرسن کے نام کے آگے سنگل آئی لگاتے ہیں یا ڈبل آئی لگاتے ہیں یا اے ای لگاتے ہیں۔ مثال کے طور پر کٹلا فش، اس میں سیپیا پرسادی ہے۔ یہاں پہ پرساد ایک سائنٹسٹ تھے جنہوں نے اس کو بیان کیا تھا، تو سیپیا پرسادی، یہاں پہ پرساد کے آگے آئی لگا دیا، یہ ایک اس کا اسپیسیفک نیم بن گیا۔ اسی طرح اگر کسی جگہ کے نام پہ ہمیں اسپیسیز کا نام دینا ہے تو اس میں ہم اینسز یا INSIS جوڑتے ہیں، جیسا کہ انڈین مونیٹر، وارنس بنگالنسز۔ یہاں پہ بنگال سے اس کو ڈسکرائب کیا گیا تھا، یہ اسپیسیز بنگال میں پائی جاتی ہے، تو اسی کو اسپیسیز نام بنانے کے لیے یہاں پہ اینسز لگا دیا، بنگال میں اینسز جوڑ کے اس کو بنگالنسز کر دیا گیا۔ زولوجیکل نومنکلیچر میں ایک یہ رول ہے کہ اگر آتھر کا نام آپ اس اسپیسیز کے نام کے ساتھ لکھتے ہیں تو کس طرح سے لکھا جائے گا، کیا اس کا پورا نام لکھیں یا شارٹ فارم لکھیں یا اس کو ایبریویٹو فارم میں لکھیں۔ تو اس کے مطابق جو اس کا رول ہے، اس کے مطابق جو سائنٹیفک نیم ہے اس کے بعد ہم مکمل نام بھی لکھ سکتے ہیں، جیسے کہ لائن کا نام فیلس لیو ہے، تو فیلس لیو نام لکھنے کے بعد ہم لینیس کا مکمل نام لکھتے ہیں LINNAEUS, 1758۔ یا پھر ہم اس کو اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں فیلس لیو لینیس LINNN, 1758۔ اس کو ہم دوسرے طریقوں سے بھی لکھ سکتے ہیں فیلس لیو L.1758۔ تو یہ تینوں ہی طریقے کی اجازت ہے کہ ہم کس طرح سے اس کو لکھ سکتے ہیں۔ اس کا ایک اور اہم قانون ہے کہ جتنے بھی اس میں سب جنرا ہیں یا اس سے اوپر کے جتنے بھی ٹیکزا ہیں وہ یونینومینیل ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ صرف ایک ہی ورڈ پر مبنی ہوتے ہیں۔ اسپیسیز کا نام تو دو ورڈ پہ بھی مبنی ہو سکتا ہے، لیکن اسپیسیز سے اوپر جو جنرا ہیں ان کا نام ایک ہی ورڈ کا ہوگا۔ اسپیسیز سنگلر یا پلورل ہو سکتی ہے، لیکن جو جینس ہے وہ ہمیشہ سنگلر ناؤن ہوتا ہے۔ سپر فیملی یا اس سے نیچے ٹرائب تک نام دینے کے لیے ہم کچھ سفکس کا یوز کرتے ہیں، جس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ کس فیملی سے یا سپر فیملی سے یا ٹرائب سے تعلق رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر سپر فیملی میں اگر وہ ورٹیبریٹ کی سپر فیملی ہے تو اس میں ہم OIDEA کے یوز کرتے ہیں، جیسے کہ ہومینیڈی، اور اگر وہ انورٹیبریٹ سے تعلق رکھتی ہے تو ہم اس میں ACEA کا یوز کرتے ہیں۔ اسی طرح فیملی کے کیس میں ہم IDAE یوز کرتے ہیں، جیسے ہومینیڈی۔ سب فیملی میں ہم INAE کا استعمال کرتے ہیں آخر میں، اور ٹرائب میں INI کا یوز کرتے ہیں، اور اگر اس کی سب ٹرائب ہے تو اس میں INA کا استعمال کرتے ہیں آخر میں۔ کسی بھی فیملی کا نام اگر ہمیں دینا ہے تو اس فیملی کا نام ہم اس کے ٹائپ جینس پہ دیتے ہیں، جیسے کہ کائٹون جو کہ ایک آرتھوپوڈ ہے، اس کائٹون کے نام پہ اگر ہم اس کی فیملی کا نام دیکھیں تو اس کے فیملی کا نام کائٹونیڈی ہے۔ یہاں پہ کائٹون جو جینس ہیں اس میں فیملی ہونے کی وجہ سے اس میں ہم نے IDAE کو جوڑ کے اس کی فیملی بنائی، جس کو کائٹونیڈی کہتے ہیں۔ کسی بھی فیملی میں دو جینس ہو سکتے ہیں، لیکن ایک جینس کے اندر دو نام سیم نہیں ہو سکتے، نام ہمیشہ مختلف ہی ہوں گے، جو کہ ہم بائی نومنکلیچر میں دیکھ چکے ہیں۔ اس نومنکلیچر میں
تمام وہ اینیملز جو جاندار ہیں یا مر چکے ہیں ان کو ہی نام دیتے ہیں لیکن کچھ ایسے اینیملز ہیں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہائبرڈز ہیں تو اس زولوجیکل نومنکلیچر میں ہم ان ہائبرڈز کو نام نہیں دیتے کیونکہ یہ ہائبرڈز انڈیویجولز ہیں پاپولیشنز نہیں ہیں اور یہ ہائبرڈ اسٹرائل ہوتے ہیں اور یہ پیرنٹل اسپیسیز نہیں ہیں اس وجہ سے اس زولوجیکل نومنکلیچر میں قانون میں ہائبرڈز کو نام دینے کا کوئی تعین نہیں ہے زولوجیکل نومنکلیچر کے آرٹیکل 18 کے مطابق اگر کسی اسپیسیز اور سب اسپیسیز کے پارٹ کے نام میں اسپیلنگ سیم ہو یا اس کے جینس بھی نام سیم ہے تو ایسا بھی نام ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے مثال کے طور پر ریڈ فاکس جس کا نام ولپس ہے اس کا جینس کا نام بھی ولپس ہے اس کی اسپیسیز کا نام بھی ولپس ہے اور اس کی سب اسپیسیز کا بھی نام ولپس ہے کچھ ایسے نام ہوتے ہیں جن کو ہم سینونیمز کہتے ہیں سینونیمز ایک ہی اسپیسیز کے مختلف نام کے ایک سے زیادہ نام ہوتے ہیں اگر کسی اسپیسیز کے ایک سے زیادہ نام ہے تو اس نام کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے جو کہ سب سے پہلے دیا گیا ہے مثال کے طور پر لپرڈ کیٹ جس کو کھیر نے سب سے پہلے ڈیفائن کیا تھا اور اس کا نام فیلس بینگلونسس دیا تھا اس کے بعد پھر کچھ دنوں کے بعد چائنا میں گرے نے اس کو فیلس چائنینسس کا نام دیا لیکن پھر اور وقفے کے بعد کھیر نے پھر سے اس کا نام پریونلس بینگولنسس دیا تو یہاں پہ ایک ہی انیمل کے تین نام ہو گئے لیکن نام وہی ایکسیپٹ ہوا جو کہ سب سے پہلے دیا گیا تھا یعنی کہ فیلس بینگولنسس کھیر نے سب سے پہلے دیا تھا گیا اور وہ دو نام جو فیلس چائنینسس ہے اب اس کو استعمال نہیں کیا جاتا کیونکہ یہ اس سے اس کے بعد دیا گیا تھا اس زولوجیکل نومنکلیچر کی ایک اور خصوصیات ہے کہ اس میں کچھ نامز ہوتے ہیں جو ایک سے زیادہ ٹیکزا کے ایک ہی نام ہوتے ہیں ایک ہی اسپیسیز کے مختلف یا ایک سے زیادہ نام ہوتے ہیں جن کو ہم ہومونیمز کہتے ہیں مثال کے طور پر ایکڈنا یہ ایک اسپائنی ایٹر ہے جس کا نام کیوویئر نے 1797 میں دیا تھا ایک اور فش ہوتی ہے جس کو ایل کہتے ہیں اس کا نام بھی ایکڈنا رکھا گیا فوسٹر نے 1777 میں تو یہاں پہ ایکڈنا اسپائنی آئنٹ ایٹر بھی ہو گیا اور ایل بھی ہو گئی لیکن یہاں پہ کون سا نام سلیکٹ کیا گیا اس کے لیے ہم یہ دیکھیں گے کہ کون سا نام پہلے دیا گیا تھا اسی وجہ سے فوسٹر نے جو 1777 نام دیا تھا ایکڈنا اس کو ایکسیپٹ کیا گیا اور کیوویئر نے جو 1797 نام ایکڈنا اسپائنی آئنٹ ایٹر کو دیا گیا تھا اس کو رد کر دیا گیا اس کو لا آف پرائرٹی یا لا آف پرائرٹی کا رول کہتے ہیں اسی وجہ سے اب اسپائنی آئنٹ ایٹر کا نام 1811 میں بدل کر ٹیکی گلوسس کر دیا گیا اس زولوجیکل کوڈ کی ایک اہم قانون ہے جس کو کہ ہم لا آف پرائیورٹی کہتے ہیں اس لا کے مطابق کسی بھی اسپیسیز کا نام جو پہلی جنوری 1758 کے بعد پہلی بار دیا گیا ہے اس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے اگر وہ نام اس اسپیسیز کے نام کے ساتھ بیان کیا گیا ہو یا اس کے آتھر نے اس کو کسی پیپر میں یا کسی جرنل میں پبلش کیا گیا ہو یا اس آتھر نے اس کو بائنومیل نومنکلیچر کے جتنے بھی رولز ہیں اس کو فالو کیا ہے یا وہ نام ہونونیمز یا انویلڈ ہونے کے وجہ سے تبدیل کیا گیا ہو. آج کی اس تعلیمی نشست میں ہم نے انٹرنیشنل کوڈ آف زولوجیکل نومنکلیچر کے بارے میں مطالعہ کیا جس میں کہ ہم نے یہ دیکھا کہ اس زولوجیکل نومنکلیچر کے کیا کیا قوانین ہیں یا اس زولوجیکل نومنکلیچر کے ذریعے ہم کسی اسپیسیز یا ٹیکسا کو کس طرح سے ان کا نام دیتے ہیں اس زولوجیکل نومنکلیچر کے مطابق کوئی بھی اسپیسیز کا نام دنیا میں کہیں پہ بھی ہو ایک ہی نام ہوگا اور وہ دو الفاظ سے جانا جائے گا آج کے لیے بس اتنا ہی اگلی نشست میں ہم کسی اور ٹاپک پہ گفتگو کریں گے تب تک کے لیے اجازت